ہم سفر ایک ذرا انتظار سن سدائیں دے رہی ہے من سے پیار کی آئی نو بیبی ہم لڑتے ہیں جھگڑتے ہیں کوئی بات نہیں جھگڑنے کے لیے صحیح لیکن ساری زندگی ساتھ رہیں گے کیونکہ ایک بات تو پکی ہے ہم الگ الگ تو نہیں رہ سکتے نہ ہم بے وفا ہیں نہ پیار ہے کم درمیان پر اپنی تقدیریں ہیں